अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब बखैर व आफियत होंगे। आज के एडिटोरियल का आगाज़ करते हैं सूरत बकरा की आयत नंबर 221 से। और शिरक करने वाली औरतों से तावक्ती का वो ईमान ना लाएं तुम निकाह ना करो, और ईमान वाली लोंडी भी शिरक करने वाली आज़ाद औरत से बहुत बेहतर है, गो तुम्हें मुशरका ही अच्छी लगती हो। और ना शिरक करने वाले मर्दों के निकाह में अपनी औरतों को दो जब तक वो ईमान ना लाएं, और ईमान वाला ग़ुलाम आज़ाद मुशरिक से बेहतर है, वो मुशरिक तुम्हें अच्छा लगे। ये लोग जहन्नम की तरफ बुलाते हैं और अल्लाह जन्नत की तरफ, और अपनी बख्शिश की तरफ अपने हुक्म से बुलाता है। वो अपनी आयतें लोगों के लिए बयान फरमा रहा है ताकि वो नसीहत हासिल करें। आज के हमारे एडिटोरियल का टाइटल है पॉलिटिकल स्टंट। स्टंट ऐसा एक्ट होता है जिसके लिए ख़ास महारत की ज़रूरत हो, और पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में आपको बारहा सियासी स्टंट देखने में नज़र आते हैं। आज के इस एडिटोरियल में हम पीटीआई के उस स्टंट के बारे में स्टडी करेंगे जिस पे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने 9 सीट्स के ऊपर लड़ने का फ़ैसला किया है। इस फैसले के क्या नताइज होंगे, क्या पीटीआई को जो उनकी मकासद हैं वो हासिल हो पाएंगे, और नून लीग और जो दूसरी जमातें हैं उनके लिए, कोalition गवर्नमेंट के लिए क्या क्या रिपरकशन हो सकते हैं। नए आने वाले व्यूअर्स को बताते चलें, येलो कलर में हमारे पास डिफ़िकल्ट वर्ड्स के मीनिंग होंगे। आज हम एक नई चीज़ स्टार्ट करेंगे और आज हम टेंसेस को भी हाईलाइट करेंगे पर्पल कलर में। इसी तरह से ग्रीन कलर में हमारे पास इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एंड फिगर्स होंगे, एक्वा कलर में डिस्कोर्स मार्कर्स, और रेड कलर में हम पंक्चुएशन मार्क्स को एक्सप्लेन करते हुए चलेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें ताकि डेली अपडेट्स आप तक पहुंचती रहें। आइए स्टार्ट करते हैं। आउस्टेड पीएम इमरान खान। आउस्टेड होता है बेदखल किया गया, माजूल, निकाला गया, ड्रिवन आउट, एक्सपेल्ड, फोर्स आउट, थ्रोन आउट, रिमूव्ड। बेदखल किए गए प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इज़ अटेम्प्टिंग, प्रेजेंट सिंपल टेंस है, कोशिश कर रहे हैं, टू मेक ए वेरी एक्सपेंसिव पॉइंट, कि वो बहुत ही महंगा बात बनाएं, पॉइंट साबित कर सकें, विद हिज डिसीजन, अपने इस फैसले के साथ, टू कंटेस्ट ऑल 9 नेशनल असम्बली सीट्स, कि वो नेशनल असम्बली की तमाम 9 सीटों पे मुकाबला करेंगे, गोइंग अप फॉर बाई इलेक्शन, ज़िमनी इंतखाबात के अंदर, जो कि सितंबर 25 को होने जा रहा है। टू रिकैप, अगर हम इसका पस मंज़र देखें, द 9 जनरल सीट्स, ये जो 9 जनरल सीट्स हैं नेशनल असम्बली की, यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्रैकेट्स हैं, ब्रैकेट्स एडिशनल इंफॉर्मेशन के लिए यूज़ की जाती हैं, एज वेल एज 2 रिज़र्व सीट्स फॉर वुमेन, और इसके साथ साथ जो 2 रिज़र्व सीट्स थी औरतों के लिए, वर फॉर्मली वेकेटेड। वर जब आ गया तो हम कहेंगे पास्ट सिंपल टेंस है, फॉर्मली वेकेटेड, इनको फॉर्मली तौर पे खाली कर दिया गया था, आफ्टर द कंट्रोवर्शियल एक्सेप्टेंस ऑफ रेजिग्नेशन ऑफ ओनली 11 पीटीआई एमएनएज, जब मुतनाज़ा तौर पे पीटीआई के सिर्फ 11 एमएनएज का इस्तीफ़ा कबूल किया गया, एक्सेप्ट किया गया रिसेंटली, हाल ही में, बाय द नेशनल असम्बली स्पीकर, नेशनल असम्बली के स्पीकर की जानिब से। वाइल द नेशनल असम्बली स्पीकर गेव नो रैशनल फॉर हिज डिसीजन, जबकि नेशनल असम्बली के स्पीकर ने कोई भी रीज़न नहीं दिया अपने इस फैसले के लिए। अगेन पास्ट सिंपल टेंस है, द मूव सीम्ड एम्ड एट डिफ्लेटिंग, तो ये जो इकदाम था इसका मकसद था कि फ्लैटन किया जाए, वाइड किया जाए कुछ प्रेशर को जो कि अर्ली इलेक्शंस के लिए डाला जा रहा था पीटीआई की जानिब से, दैट हैड बीन क्रिएटेड बाई द एन मैस रेजिग्नेशन ऑफ ओवर 100 पीटीआई लॉ मेकर्स इन अप्रैल, जो कि प्रेशर क्रिएट हुआ था जब पीटीआई के तकरीबन 100 से भी ज़ायद नेशनल असम्बली के मेंबरान ने ऑल टुगेदर इस्तीफ़े जमा करा दिए थे। यहाँ पे अगर हम टेंस की बात करें तो हैड बीन आया है तो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है हमारे पास। हाउएवर, ताहम द पीटीआई चीफ हैज़ कम अप विद ए काउंटर स्ट्रेटजी, अब एक जवाबी हिकमत अमली के साथ पीटीआई के चीफ इमरान खान सामने आए हैं। हैज़ है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉलन है, कॉलन प्रीवियस सेंटेंस को एक्सप्लेन कर रहा होता है। पिट हिमसेल्फ इन ऑल 9 बाई इलेक्शंस अनाउंस, उन्होंने अपने आप को सामने लाया है मुकाबले के लिए तमाम 9 सीट्स के ऊपर ज़िमनी इंतखाबात के अंदर, एंड इन केस ही विन्स 1 और मोर सीट्स, डबल कॉमास हैं, फ्लॉस एंड मेंटेन रहेगा, अगर वो एक या उससे ज़ायद सीट्स जीते हैं
نلیفائی دا انٹائر ایکسرسائز. تو یہ تمام جو کوشش تھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے 9 سیٹوں پہ الیکشن کرانے کی، وہ اس تمام ایکسرسائز کو کینسل آؤٹ کر دیں گے بائی انشورنگ، یہ یقینی بناتے ہوئے دیٹ بائی الیکشنز ہیو ٹو بی ہیلڈ آن دا سیم سیٹس اگین اینڈ اگین، کہ یہ جو ضمنی انتخابات ہیں انہی سیم سیٹس پہ بار بار ہوتے رہیں. اگین ہمارے پاس ہیز آ گیا، پریزنٹ پرفیکٹ، اگین ہیز ہے، یہاں پہ بھی ہیز آئے گا، وہاں پہ پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس ہوگا. مسٹر خان ہیز دیئر بائی ٹرن دا بائی الیکشن انٹو اے پرسنل ریفرینڈم. اس لیے مسٹر خان نے اب ان ضمنی انتخابات کو اپنے لیے ایک پرسنل ریفرینڈم بنا لیا ہے، ذاتی ریفرینڈم بنا لیا ہے. وکٹری along the lines of July 17 بائی پولز ان پنجاب. جس طرح سے پی ٹی آئی نے پنجاب کے ضمنی انتخابات میں جولائی 17 کو فتح حاصل کی تھی، would give his narrative strong validation. تو یہ ان کے نظریے کو مضبوط ریکگنیشن، افرمیشن دے گا، اینڈ اے چانس ٹو تھم ہز نوز ایٹ کرٹکس. اور یہ ان کے پاس موقع ہوگا کہ جو ان کے تنقید نگار ہیں ان کے اوپر وہ کنٹیمپٹ کر سکیں اور اپنی پاور کو شو کر سکیں، ڈسپلے کر سکیں. However, تاہم مسٹر خان ہیز نو ریئل انٹرسٹ. مسٹر خان کا کوئی حقیقی مفاد نہیں ہے in actually representing his voters in parliament at the moment. اس لمحے وہ اپنے ووٹرز کو پارلیمنٹ میں ریپرزینٹ کریں، ان کی نمائندگی کریں. therefore اس لیے this seems like an unnecessary attempt. یہ ایک غیر ضروری کوشش نظر آتی ہے to stay relevant، کہ وہ closely connected رہیں ایٹ دا ایکسپینس آف اسٹیٹ ایکسچیکر، جو کہ قومی خزانہ ہے، اس کو ایکسپینس کرتے ہوئے، اس کو صرف کرتے ہوئے. ون آلسو ونڈرز، کوئی اس بات پہ بھی حیران ہو سکتا ہے، what his strategy would be if by elections were to be announced، کہ ان کی حکمت عملی کیا ہوتی اگر ان ضمنی انتخابات کو اناؤنس کیا جاتا تمام ویکیٹڈ سیٹس کے اوپر. ور ہے، پاس سمپل ٹینس ہے. اگین ہمارے پاس کولن آ گیا، کولن پریویس سینٹینس کو ایکسپلین کرے گا. وڈ مسٹر خان نامینیٹ ہمسیلف، کیا مسٹر خان خود کو نامینیٹ کریں گے ایز دا پی ٹی آئی سول کینڈیڈیٹ، پی ٹی آئی کے اکیلے ممبر کے طور پر ان تمام 100 یا جتنی بھی سیٹس ہیں ان کے اوپر. وائڈ دا فارس دیٹ وڈ بی، یہ بہت زیادہ مضحکہ خیز بات ہوگی. مین وائل اسی اسنا میں دا اینیمس، یہ جو دشمنی ہے، ہاسٹیلٹی، ال فیلنگ ہے پی ٹی آئی کے چیئرمین اور چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کے درمیان، دیٹ ہیز بین میڈ سینٹرل ٹو پارٹیز ڈسکورس. ہیز بین آ گیا تو ہمارے پاس پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس ہے، جو کہ پارٹی کی جو مباحثہ ہے اس کا سینٹرل پارٹ ہے. از آلسو ورتھ ریویو، اس کو بھی ریویو کیے جانے کی ضرورت ہے. اٹ سیمز کوائٹ ہپوکریٹیکل، یہ بھی بہت زیادہ انسنسیئر، منافقانہ نظر آتا ہے. considering، یہ دیکھتے ہوئے that Mr. Khan accepts that he endorsed سکندر سلطان راجاز اپوائنٹمنٹ، کے مسٹر خان نے یہ قبول کرتے ہیں کہ انہوں نے ہی ایکسیپٹ کیا سکندر سلطان راجہ کو الیکشن کمشنر، چیف الیکشن کمشنر کے طور پہ ان کے اپوائنٹمنٹ کو، ایون ایف ایٹ دا ایڈوائس آف دی اسٹیبلشمنٹ، اگرچہ کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی ایڈوائس پہ کیا گیا. یٹ پھر بھی ریگارڈلیس آف ہو میڈ وٹ ریکمنڈیشن، کہ کس نے کیا ریکمنڈیشن دی، ایز اے لیڈر، ایک لیڈر ہونے کے ناطے، ہی مسٹ ٹیک فل رسپانسبلٹی فار ہز ڈیسیژن، ان کو اپنے فیصلے کے لیے مکمل ذمہ داری لینی چاہیے. considering how many years his party spent، یہ دیکھتے ہوئے کہ ان کی پارٹی نے کتنے سال گزارے گلوٹنگ کرتے ہوئے، بوسٹنگ، فخر کرتے ہوئے، اینڈ stressing the same point، اور اسی بات پہ زور دیتے ہوئے when the then opposition had protested against the heavy headedness of former نیب چیف جوید اقبال، جب تب کی اپوزیشن نے احتجاج کیا تھا سابقہ نیب چیف جوید اقبال کے اپریسو، ہارش، کلمسی بیہیویئر کے بارے میں. It does not behoove Mr. Khan to now cry foul، اب مسٹر خان کو یہ سوٹ نہیں کرتا کہ وہ انجسٹس کی بات کریں. by inviting supporters to take part، اگر جو وہ انوائٹ کر رہے ہیں اپنے سپورٹرز کو کہ حصہ لیں اس کوشش میں جس میں سیبوٹاج کیا جانا ہے، وینڈلائز، ڈسٹرائے کیا جانا ہے الیکشن کمیشن کے مینڈیٹ کو، ساکھ کو. ہی از سیٹنگ اے ڈینجرس پریسیڈنٹ، وہ ایک بہت ہی خطرناک پریسیڈنٹ، ماڈل، ایگزامپل، پیٹرن سیٹ کر رہے ہیں. دا ایکسرسائز، یہ جو عمل ہے، اف اٹ سکسیڈز، اگر یہ کامیاب ہو جاتا ہے، مے ٹرن پیپل ایون مور ڈسٹرسفل، تو لوگ مزید زیادہ عدم اعتماد کا شکار ہو جائیں گے اور ہوسٹائل اینمٹی کا شکار ہو جائیں گے الیکٹورل پروسیس کی جانب. دا موو میں ڈرائیو ہوم دی پوائنٹ،
تو اس اقدام سے یہ نتیجہ نکالا جا سکتا ہے that the PTI is willing to go to any length کہ PTI کسی حد تک بھی جانے کے لیے تیار ہے to force a general election لانے کے لیے. But it is ultimately a destructive endeavor لیکن یہ ایک بہت ہی تباہ کن کوشش ہوگی that will waste public resources جو کہ ضائع کرے گی عوامی ذرائع کو and undermine the spirit of the democratic system اور جو جمہوری نظام ہے اس کی روح کو بھی متاثر کرے گی. The PTI chief has already been propagating his political message through rallies and jalsas. PTI کے چیف پہلے ہی اپنے پیغام کو سیاسی پیغام کو پھیلا رہے ہیں سیاسی ریلیز اور جلساز کے تھرو. سیمی کولن ہے, سیمی کولن دو سینٹنسز کو سیپریٹ کرتا ہے, دونوں کے اپنے کلیئر میننگز ہوتے ہیں. Why cannot he continue to seek public validation through such events کیوں وہ اس طرح کے ایونٹس کے لیے عوامی افرمیشن ریکگنیشن کیوں نہیں لیتے. تو ہوپ فلی آج کا جو ایڈیٹوریل ہے جو پولیٹیکل سٹنٹس کے بارے میں تھا جو کہ ہمارے اکثر سیاسی کھیلتے رہتے ہیں, تو اس کو آپ نے اچھی طریقے سے انڈرسٹینڈ کر لیا ہوگا. جو نیشنل ایکسچیکر ہے, خزانہ ہے, اس کو کیا نقصانات ہو سکتے ہیں, پی ٹی آئی کس طرح سے اپنا میسج پروپیگیٹ کرنا چاہ رہی ہے, اور جو کولیشن گورنمنٹ ہے اس کو یہاں سے کیا پیغامات لینے چاہیے, اور چیف الیکشن کمشنر پہ جو تنازع کھڑا ہوا ہے تو کیا ان کو ریموو کیا جانا چاہیے اور نیا الیکشن سے پہلے نیا سی ای سی لانا چاہیے یا پھر نہیں لانا چاہیے. تو یہ آپ اپنی ریکمنڈیشن میں ضرور بتائیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.